ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سيد عربي ولي تشف كرامتي يا جمدي راية كيركين ينتو ربد رحمتي بلبل تركل تشف كرامتي مكي بارا سيارتي قومن قودي ساعدنا
گاندھی نہرو اب چلا ہمارا دیویہ بھارتا بھارتیا سچ کلڑاو سوہارت دیا چاہتی ابھیڑو ہندو مسلم محمد مصطفى پورتیا کی عطیر سلا آدم نے بھی مدلہ دونے دیا جیت پت دیا سلا اند پرواز محمد مصطفى پورتیا کی عطیر سلا ہندکار بندواز پیٹی نکلے مندر جنگل بندل منلے ہندکار جنگل والے پیٹی نکلے مندر جنگل بندل منلے اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.